أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولسوف يؤتيك ربك فترضى. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد. السلام عليكم. أي مسلمان ملك فرما سبحانه. أمید آپ سب خیریت سے ہونا جب سے لے تو لیکن جس کا نام ہے سیڈ کور. یہ سیڈ کور ایس ایم پارٹی کو صورت تک کے اندر موجود ہے. یہ سیڈ کور کی بیک پہ ایس ایم پارٹس کمپنی کا نیم اسٹیمپ ہوا ہوا ہے. امید آپ کو پسند آئی ہوگی. میرا سیل نمبر ہے 030-2641-2641-030-2641-2641. پورے پاکستان میں کہیں سے بھی آرڈر کر سکتے ہیں. پورے لاہور میں 10,000 کی پرچیزنگ پر ڈلیوری بالکل فری ہے. اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیے. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ.